أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلا عباد الله المخلصين أولئك لهم رزق معلوم فواكه وهم مكرمون في جنات النعيم على سرور متقابلين يطاف عليهم بكأس من معين بيضاء لذة للشاربين لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون وعندهم قاصرات الطرف عين كأنهن بيض مكنون فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون مگر جو اللہ کے چنے ہوئے بندے ہیں وہ لوگ ہیں جن کے لیے روزی مقرر ہے، میوے ہیں اور ان کی عزت ہے، نعمت کے باغوں میں تختوں پر ایک دوسرے کے سامنے وہ لوگ پھرتے ہیں، ان کے پاس صاف شراب کا پیالہ لے کر سفید رنگ مزہ دینے والی پینے والوں کے لیے نہ اس کے پینے سے سر پھرتا ہے اور نہ وہ اس کو پی کر بہکیں گے، اور ان کے پاس عورتیں ہیں نیچے نگاہ رکھنے والیاں، بڑی آنکھوں والی، گویا کہ وہ چھپے ہوئے انڈے ہیں، پھر متوجہ ہوئے ایک دوسرے کی طرف کہنے لگے، یعنی آپس میں ایک دوسرے سے پوچھنے لگے، الا عباد اللہ المخلصین، یعنی ان کا ذکر ہی کیا ہے، وہ تو ایک قسم ہوئی، اب دوسری قسم ہے جس پر اللہ تبارک تعالیٰ نے نوازش و کرم کا معاملہ فرمایا، عجیب و غریب میوے کھانے کو ملیں گے جن کی پوری صفت تو اللہ ہی کو معلوم ہے. ہاں کچھ مختصر سے بندوں کو بھی بتلا دی گئی، جیسے فرمایا لا مقطوعات ولا ممنوع، یعنی نہ کبھی اسے روکا جائے گا نہ وہ میوے کبھی ختم ہوں گے، پھر خدا ہی جانے جنت میں کیا کیا اعزاز و اکرام ہوگا، پھر مزہ و نشاط اور سرور پورا پورا ملے گا، اور دنیا کی شراب میں جو خرابیاں ہوتی ہیں ان کا نام و نشان نہ ہوگا، نہ دوران سر یعنی چکر آئے گی، نہ نشہ چڑھے گا، نہ قے آئے گی، نہ پھیپھڑے وغیرہ خراب ہوں گے، نہ اس کے نہریں خشک ہو کر ختم ہو سکے گی. شرم و ناز سے نگاہ نیچے رکھنے والی حوریں جو اپنے ازواج کے سوا کسی دوسرے کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی نہ دیکھیں گے. پھر صاف و شفاف رنگ ہوگا جیسے انڈا جس کو پرندہ اپنے پروں کے نیچے چھپائے رکھا ہو، نہ داغ لگے، نہ گرد و غبار پہنچے، یا انڈے کے اندر کی سفید تہ جو سخت چھلکے کے نیچے چھپی رہتی ہے. اور بعض نے کہا کہ شتر مرغ کے انڈے مراد ہیں جو بہت خوش رنگ ہوتے ہیں. بہرحال تشبیہ صفائی یا خوش رنگ ہونے میں دی ہے، چنانچہ دوسری جگہ فرمایا کأنہن الیاقوت والمرجان، جیسا کہ سورہ رحمان میں آئے گا. سورہ صافات سے آیت نمبر 40 تا 50، یہ تقریباً 10 آیتیں ہیں جو تلاوت کی گئی. آیتیں چھوٹی چھوٹی ہیں لیکن ان نعمتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت کے حسین مناظر کو بیان فرمایا ہے، اور مکمل قرآن مجید غور و فکر کے ساتھ پڑھیں تو یہ مضمون خاص طور پر واضح ہوتا ہے کہ جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اہل جہنم کے حالات بیان کیے اسی سے متصل یا کچھ آگے پیچھے جنت کا تذکرہ بھی ہوتا ہے، کیونکہ ایمان خوف اور امید کے درمیان میں ہے،
الایمان بین الخوف والرجاء، ایمان خوف اور امید کے درمیان میں ہے، یعنی ڈر بھی ہونا چاہیے اور امید بھی، اور ان دونوں میں سے جو پہلو غالب ہوگا پھر وہ نقصان دہ ہوگا. جیسے امید اگر غالب ہو تو آدمی گناہوں پر جسارت کرنے لگے گا کہ اللہ غفور الرحیم ہے جو چاہے کرتے رہو. جیسے آج بھی امت کا ایک بہت بڑا طبقہ جو صرف خاندانی مسلمان ہیں لیکن اعمال صالحہ کرنے کے لیے طبیعت آمادہ نہیں ہوتی، اور جب پوچھا جاتا تو کہتے ہیں کہ اللہ غفور الرحیم ہے ہم سے بچ کر جنت کدھر جائے گی، تو یہ ضرورت سے زیادہ امید ہونے کا نتیجہ ہے. اور خوف کا مطلب ڈر، یہ بھی حد اعتدال کے اندر ہونا چاہیے. اگر ڈر بھی ضرورت سے زیادہ ہو تو پھر آدمی میں ناامیدی کی کیفیت پیدا ہوتی ہے کہ ارے یار وہاں تو چھوٹی چھوٹی بات پر پکڑ ہوتی ہے لہذا کر کے کیا فائدہ. تو یہ دونوں چیزیں حد اعتدال میں ہونا چاہیے. اور عارفین نے ایک عجیب نقطہ لکھا ہے کہ جب جوانی کا زمانہ ہوتا ہے، مزاج موج مستی کرنے کی چاہتا ہے، طبیعت میں رنگ ریلیاں غالب ہوتی ہیں، تو ایسے موقع پر خوف کا غلبہ زیادہ ہونا چاہیے کہ اللہ کہیں پکڑ کا معاملہ نہ فرمائے. تقوی و طہارت کی زندگی خوف کے ساتھ گزار سکتا ہے. اور جب بڑھاپا آئے، ہاتھ پیر جواب دینے لگے، اور وزن انہ الفراق کی کیفیت ہو کہ اب تم چند دنوں کے مہمان ہیں اور پھر اللہ کی طرف لوٹنا ہے، تو ایسی حالت میں امید زیادہ ہونا چاہیے کہ اللہ کی توفیق سے جو اعمال مجھ سے سرزد ہو سکے اللہ نے توفیق دیا اور میں نے کیا، اب اللہ اس کو قبول فرما کر عفو درگزر کا معاملہ فرمائے. جیسے ایک روایتوں میں آتا ہے کہ ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا آخری وقت تھا، جناب صلی اللہ علیہ وسلم ان کی عادت کے لیے پہنچے، فرمایا اپنے آپ کو کیسے پاتے ہو، کیسے محسوس کرتے ہو؟ انہوں نے کہا جو کمی کوتاہیاں ہوئی ہیں اس پر بہت ڈر لگ رہا ہے، اور جو اعمال صالحہ کہ اللہ نے توفیق دی اس سے امید ہے کہ اللہ میرے ساتھ عفو درگزر کا معاملہ فرمائے گا. ارشاد فرمایا جس بندے مومن کے پاس آخر وقت میں کیفیتیں پیدا ہو تو اللہ ڈر سے اس کو محفوظ فرماتے ہیں اور جو امید ہے وہ عطا فرماتے ہیں. تو گزشتہ کل جو آیاتیں تلاوت کی گئی تھی وہ اہل جہنم کے بارے میں تھی کہ رسول تمہارے پاس آئے، تم نے تکذیب کی، رسولوں کا مذاق اڑایا، لہذا اس جہنم کے اندر اب پڑے رہو. اور آج جو آیتیں تلاوت کی گئی وہ اللہ کے مخلص اور نیک بندوں کے بارے میں ہے. یہ مخلص کا مطلب چنے ہوئے اللہ کے صالح و نیک بندے، اللہ ہمیں بھی اس میں شامل فرمائے. ارشاد فرمایا اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے وہاں پر روزی مقرر کر رکھی ہے یعنی جنت میں، اور وہ میوے ہیں جو ہما قسم کے ان کو ملتے رہیں گے، اور وہاں پر بڑی ان کی عزت اور آؤ بھگت ہوگی. فی جنات النعیم، نعمت کے باغوں میں آپس میں تختوں پر مسیریوں پر آمنے سامنے بیٹھے ہوئے ہوں گے، اور ان کے اوپر شراب طہور کے جام پیش کیے جائیں گے، یعنی دنیا میں تو شراب حرام ہے لیکن آخرت کی وہ شراب دنیا کے شراب کی طرح نہیں ہوگی. اور روایتوں سے یہ مفہوم مترشح ہوتا ہے کہ جو حرام چیزیں اس دنیا میں استعمال کرتا ہے اللہ آخرت کے حلال نعمتوں سے اس کو محروم کر دے گا. جیسے ایک حدیث میں فرمایا کہ ریشم اور حریر کو اللہ نے مردوں کے لیے حرام کیا ہے، اب دنیا میں جو پہنے گا وہ آخرت کے ریشم و حریر سے محروم رہے گا، اور جو یہاں احتیاط کرے گا بچے گا اللہ وہاں کا ریشم و حریر اس کو عطا فرمائیں گے. اسی طرح شراب کو بھی اللہ نے دنیا میں حرام قرار دیا لیکن جنت کو شراب طہور خاص طور پر اہل جنتیوں کو ملے گی. اور پھر دونوں شرابوں میں موازنہ کیا گیا، دنیا کی شراب کیسی ہے کہ جب آدمی پیتا ہے تو پھر دوران سر شروع ہوتا ہے، چکر آتی ہے، پھر اس کے بعد قے کر کے راستے میں پڑا ہوا ہوتا ہے، کتے اس کے منہ پر پیشاب کرتے ہیں اور مکھیاں اس کے منہ کے اوپر بیٹھی ہوئی ہوتی ہیں، پھیپھڑے گردے خراب ہوتے ہیں، اور بالآخر آدمی موت کے شکار ہو جاتا ہے. نشاور چیزوں کے استعمال کرنے سے جہاں دنیاوی نقصانات ہیں، اخروی نقصان یہ ہے کہ مرتے وقت کلمہ بھی نصیب نہیں ہوتا. اسی لیے حدیث شریف میں فرمایا گیا شراب تمام برائیوں کی جڑ ہے، الخمر جمعہ الاثمی. اور آخرت کی شراب کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں شراب طہور کے جام ان کے خدمت میں پیش کیے جائیں گے، اور کون پیش کریں گے؟ غلمان اللہم کانم لؤلؤ مکنون. دوسرے آیت میں ارشاد فرمایا کہ چھوٹے چھوٹے بچے
اتنے خوبصورت ہوں گے جیسا معلوم ہوتا ہے کہ موتیوں کا ہار تھا ٹوٹ گیا اور اس کے موتی بکھر گئے ہیں ادھر ادھر، اس طرح وہ بچے شراب طور کا جام لے کر پیش کریں گے۔ بَيْضَاءَ لَذَّةٍ لِلشَّارِبِينَ، وہ شراب سفید رنگ کی ہوگی اور پینے والوں کے لیے بہت مزہ دے گی۔ دنیا میں تو آج اس کا اندازہ بھی نہیں کر سکتے۔ ایک چھوٹی سی مثال، جیسے موسم گرما میں کوئی اچھا سا شربت پینے کے بعد کیسے مزاج میں سرور و کیف پیدا ہوتا ہے، اس سے بھی کئی گنا وہاں پر مزہ ملے گا۔ اللہ فرماتے لا فیہا غول ولا ہم علیہا ینزفون، نہ اس کے پینے سے سر پھرتا ہے نہ پی کر آدمی بہکے بہکے باتیں کرتا ہے۔ آج دنیا کی شراب پی کر آپ دیکھو کیسے بہکے بہکے باتیں کرتے ہیں، بچے بھی ہنسنے لگتے ہیں۔ ہم نے بچپن میں ایک لطیفہ پڑھا تھا جس سے اندازہ ہوتا ہے کہ دنیا کی شراب کے کیا نقصانات ہوتے ہیں۔ ایک آدمی رات میں 12-1 بجے شراب پی کر جھومتا ہوا آ رہا تھا، کبھی ادھر کبھی ادھر، کتوں نے بھی دیکھا کہ یہ ناٹک کر رہا ہے اور اس کو زیادہ چڑھ گئی ہے، بھونکنا شروع کر دیا، اس کے پیچھے پڑ گئے۔ اب وہ سمجھ گیا کہ کتے کاٹنے کے لیے دوڑتے ہیں، تو پتھر اٹھا کر کتے کو مارنا چاہ رہا تھا، مگر نشے میں اس کو یہ بھی پتہ نہیں چلا کہ پتھر تو گڑا ہوا ہے۔ کہنے لگا یہ محلے کے لوگ بھی بڑے عجیب ہیں، کتوں کو تو چھوڑ دیتے اور پتھروں کو باندھ دیتے ہیں۔ تو دنیا کی شراب پینے سے یہ حالت ہوتی ہے، لیکن وہاں کی شراب کی وجہ سے نہ آدمی بہکے گا نہ دوران سر نصیب ہوگا۔ پھر ارشاد فرما ان کے پاس موٹی موٹی آنکھوں والی ہو رہے ہوں گی۔ آج دنیا کے اندر کسی کو اگر کوئی مل جائے تو کہتا ہے مس ورلڈ ہے، لیکن چہرے کے اوپر 2-4 داغ آ جائے تو آپ دیکھیں اس کی حالت کیا ہوتی ہے، لیکن وہ کیسی ہو رہے ہوں گی۔ حدیث شریف میں فرمایا گیا کہ اپنے شوہر کے اور اپنے جنتی مرد کے علاوہ کسی اور پر کبھی اس نے نگاہ بھی نہیں ڈالی ہوگی، اور ایسے خوبصورت جیسے مرغی یا اسی طرح بطخ یا شتر مرغ وغیرہ کے جو انڈے ہوتے ہیں پروں کے نیچے چھپائے ہوئے، اس پر نہ گرد و غبار ہوتا نہ دھول ہوتی، اس طرح صاف و شفاف ہوں گے۔ کأنہن بیض مکنون، گویا کہ وہ چھپے ہوئے انڈے ہیں، اور آپس میں ایک دوسرے کی طرف پوچھنے لگیں گے، جس کی تفصیل اگلی آیتوں میں آ رہی ہے۔ آئیے ہم سب دعا کریں کہ اے اللہ، ہمارے پاس کوئی ایسا عمل تو نہیں ہے جس کے ذریعے سے ہم جنت مانگ سکیں، سوائے اس کے کہ آپ کی رحمت ہمارے گناہوں پر بہت وسیع ہے۔ اللہ اس رحمت کے ذریعے سے ہماری، ہمارے ماں باپ کی اور ساری امت مسلمہ کی مغفرت فرما دیجیے، اور بغیر استحقاق کے جنت عطا فرمائیے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشکرک۔